بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ دوست خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ دوستوں کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے اور آپ کے تمام جائز خواہشات کو پاک ذات پورا کرے. دوستو, اگر آپ مناسب قیمت میں ہونڈا سوک پرانے ماڈل کی گاڑی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی بہترین ہونے والی ہے, کیونکہ آج کی ویڈیو میں جو گاڑی میں آپ دوستوں کے لیے لے کر آیا ہوں یہ ہونڈا سوک ایکس 1991 ماڈل ہے. گاڑی بہت ہی بہترین کنڈیشن میں ہے اور آنر کا یہ کہنا ہے کہ ہونڈا سوک جو 1991 ماڈل ہے بالکل نیو گاڑی کی طرح اس کے لک ہے. نیو قابل انجن اس میں 1500 cc انسٹال کروایا ہے اور اس میں پیٹرول کے علاوہ سی این جی کٹ بھی لگوائی گئی ہے, تو اس لیے آپ اسے سی این جی پر بھی استعمال کر سکتے ہیں. فیول ایوریج اس کی بہت ہی بہترین ہے اور اس کے علاوہ پاور ونڈو پاور سٹیرنگ ورکنگ کنڈیشن میں ہے اور اس کا اے سی بھی آپ کو چل حالت میں ملتا ہے. اگر ہم بات کریں ٹائر اور ریم کی تو وہ بہت ہی بہترین کنڈیشن میں ہے. تو اگر آپ دوست چاہتے ہیں کہ یہ گاڑی آپ خرید سکیں تو مناسب ترین قیمت میں آپ کو یہ گاڑی دستیاب ہے. انجن کیپیسٹی کی اگر بات کریں تو 1500 cc اس کا انجن کیپیسٹی ہے. رجسٹر سٹی کراچی, یعنی کراچی کے رجسٹرڈ یہ گاڑی ہے اور اس وقت بھی بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر ہی یہ گاڑی موجود ہے. بلیک کلر میں یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے اور اگر گاڑی کی اوور آل ہم کنڈیشن کی بات کریں تو بہت ہی بہترین اور اچھی کنڈیشن میں آپ کو یہ گاڑی ملتی ہے. اگر ہم فرنٹ سائڈ کی بات کریں تو فرنٹ سائڈ پہ آپ کو ہونڈا کا سائن ہے وہ نظر آتا ہے. اس کے علاوہ ہیڈ لائٹ اس کی لگی ہوئی ہیں اور اگر ہم بات کریں بمپر کی کنڈیشن کی تو بمپر بھی اس کا بہت ہی آؤٹ کلاس ہے. یعنی فرنٹ سائڈ پہ آپ کو جو اس کا انجن ہے وہ بھی اوکے حالت میں ملتا ہے اور اس کے علاوہ انجن کی اس کی جو کنڈیشن ہے وہ بھی بالکل اوکے ہے. بیٹری اس کی ورکنگ کنڈیشن میں ہے. انجن میں آپ کو کسی بھی قسم کا جو ارجنٹلی کام ہے وہ نہیں کروانا پڑے گا. انٹیریئر اور ایکسٹیریئر بہت ہی زبردست ہے. انٹیریئر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا ڈیش بورڈ بالکل اوکے ہے. اس کے علاوہ جو اس کی سیٹوں کی پوشش ہے وہ بہت ہی بہترین ہے. ایل سی ڈی بھی اس کی ورکنگ کنڈیشن میں ہے اور اے سی بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس کا بہت ہی چل حالت میں آپ کو دیکھنے کو ملے گا. تو اگر ہم بات کریں اس کی سائڈ لک کی تو سائڈ لک بھی بالکل اوکے ہے. سائڈ پہ جو ڈور کی سیلیں ہیں وہ بالکل مکمل ہے. سیلوں میں آپ کو کسی بھی قسم کا جو ورک ہے وہ نہیں کروانا پڑے گا. بیک سائڈ آپ اس کی دیکھ سکتے ہیں کہ بیک سائڈ بالکل اس کی جینون کنڈیشن میں ہے. لائٹ اس کی لگی ہوئی ہیں اور اگر ہم بات کریں اس کے بمپر کی تو بمپر کی بھی اس کا بالکل زبردست کنڈیشن میں ہے. تو اوور آل گاڑی بہت ہی اچھی ہے, پرانا ماڈل ہے لیکن گھریلو استعمال کے لیے ہونڈا سوک مناسب ترین قیمت میں آپ دوستوں کو دستیاب ہے. تو اب ہم بات کرتے ہیں اس کی قیمت کی. تو آنر کی طرف سے 450,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے, یعنی 450,000 ہونڈا سوک 1991 ماڈل کی. تو اگر آپ دوست اسے خریدنے میں انٹرسٹڈ ہیں اور آپ کو یہ گاڑی پسند ہے تو اس ویڈیو کے ٹائٹل پر آپ کلک کریں تو آپ کے سامنے ڈسکرپشن باکس جو ہے وہ کھل جائے گا. وہاں پر میں نے آنر کا رابطہ نمبر دے دیا ہے, وہاں سے آپ آنر کا رابطہ نمبر لے کر اس گاڑی کو بائی کر سکتے ہیں اور امید ہے کہ تھوڑی بہت بارگیننگ کر کے قیمت میں بھی کمی بیشی ہو سکتی ہے. تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. ویڈیو آپ دوستوں کو کیسی لگی ہے نیچے کمنٹ سیکشن میں آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے. اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.